الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. آپ تمامی احباب کو مطلع کیا جاتا ہے کہ القمر ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام 28ویں سالانہ تاجدار ختم نبوت کانفرنس اور جلسہ دستار فضیلت مورخہ 23 مارچ بروز بدھ بعد از نماز ظہر جامعہ مقصودیہ قمر الاسلام ملتان خرد روڈ نزب بائی پاس میں منعقد ہو رہی ہے، جس میں ملک بھر سے نامور اور جید علماء و مشاہد تشریف لا رہے ہیں. میں صمیم قلب سے بالخصوص تمام اہلیان پچنند اور ڈھبہ شریف اور بالعموم تمام عالم اسلام کو، تمام اہل اسلام کو اس بابرکت محفل میں شرکت کی دعوت دیتا ہوں. خود بھی اس محفل میں شامل ہو کر ثواب دارین حاصل کریں اور اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کو بھی اس محفل میں شامل ہونے کی دعوت دیں. جزاک اللہ.